अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है मेरे इस फेसबुक पेज पे। इस वक्त मैं हूँ आपसे अड़लश मागाम से और हमारे साथ है कश्मीर वैली के जाने पहचाने ग्रेट स्पोर्ट्स एनालिस्ट जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। कोई भी अवार्ड सेरेमनी हो क्रिकेट के रिलेवेंट, कोई भी मीटिंग हो, कोई भी फंक्शन हो, किसी भी टूर्नामेंट की इनाग्रेशन हो या वैली में कहीं पे भी किसी बच्चे को सजेशन लेनी हो क्रिकेट के रिलेवेंट, या कहीं पे भी आप अगर देखोगे बड़े बड़े स्टार्स जो होते हैं मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेने के लाल मोहम्मद साहब से मिलने आते हैं हमेशा। वो आज हमारे साथ हैं, इनसे बहुत कुछ जानेंगे हम। आपका खैर मकदम है इस पर सर, पहले आपका खैर मकदम। बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे घर आए मेरे साथ बात करने के लिए, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, हमें ये बता दीजिए, जो आप सर हमेशा एंगेज रहते हो हर क्रिकेट के फील्ड में, कभी ना अवार्ड सेरेमनी होती है, कहीं पे इनाग्रेशन होती है, या कहीं पे कोई भी इवेंट होता है क्रिकेट का, सर क्या आप ये फॉर द सीक ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह करते हो पैसों के बगैर, जो इतना आप एंगेज रहते हो? देखिए, मैं आपको बताते चलूँ, बचपन से मेरा पैशन है, क्रिकेट रहा है पैशन। जी सर। तो मैं पैसा वैसा कुछ नहीं लेता हूँ, जहाँ मैं जाता हूँ अपने खर्चे से जाता हूँ। जी जी सर। और मैं खुद को भी एंटरटेन करता हूँ और बच्चों को भी मैं चाहूँगा। मेरी मकसद जो है इसके पीछे, दैट इज़ ओनली टू सेव द यूथ फ्रॉम द ड्रग एडिक्शन। ये मेरा बहुत बड़ा एम है इसके पीछे, क्योंकि आप देख रहे हैं आजकल के नौजवान भटके हुए हैं। जी तो सर। उनको सही रास्ते पर लाने के लिए पहले इस्लाम, अगर मैं दीन इस्लाम की बात करूँगा, जी पहला हमारा दीन इस्लाम है जो हमें बुरे काम से रोकने की तलकीन करता है। उसके साथ साथ स्पोर्ट्स की अगर मैं बात करूँगा, जी सर। तो ये कोई नाजायज़ खेल नहीं है, ये हम खेल सकते हैं, स्पोर्ट्स में हम हिस्सा ले सकते हैं। जी तो आज मुझे लगता है कि बेस्ट वे टू स्टॉप द यूथ फ्रॉम द ड्रग एडिक्शन इज़ टू कीप देम इन्वॉल्व इन स्पोर्ट्स। यस सर। सर और एक सवाल, जो सर 108 कंट्रीज़ आप आईसीसी के मेंबर बने हैं, जो हमारे बच्चे हैं, क्या इनका मुस्तकबिल इसमें ब्राइट फ्यूचर है, या ये अपना टाइम वेस्ट करते हैं? कि इनको किस हद तक आप मॉनिटर करते हो? हर बड़े बड़े खिलाड़ी जो जिनको आप देखते हो, जिनसे आप मिलते हो, जो आपसे अपॉइंटमेंट लेते हैं, जो आप इस फील्ड में आपने बहुत टाइम गुजारा है और माशाल्लाह आज भी अपनी सर्विस दे रहे हैं। देखिए, अगर मैं बात करूँगा कश्मीर की टैलेंट की, जम्मू कश्मीर की, यूटी की अगर मैं बात करूँगा, टैलेंट की कोई कमी नहीं, लेकिन मैं कहूँगा सुविधाएँ, जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, बेसिक फैसिलिटीज़, वो हमारे वहाँ हम लैक कर रहे हैं। आप बताएंगे बेसिक फैसिलिटी होती क्या है? सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप आउटसाइड कंट्री जाएंगे, स्टेट जाएंगे, कंट्री के किसी हिस्से में जाएंगे, आप एक शहर में बिल्कुल एक एकेडमी देखोगे, एक कोचिंग कैंप देखोगे, जहाँ बच्चों को सिखाया जाता है। जिस तरह यहाँ बच्चे स्कूल जाते हैं, वहाँ उनका शेड्यूल, हालांकि पढ़ाई के साथ वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, ना हमें करना चाहिए। चाहे उनका टाइम जो सुबह टाइम होता है, वो कोचिंग क्लासेस में जाते हैं, क्रिकेट कोचिंग क्लासेस में जाते हैं, एकेडमीज में जाते हैं, वहाँ से वो सीखते हैं। वहाँ बड़े बड़े कोचेस आते हैं, वहाँ बड़े बड़े खिलाड़ी आते हैं उस एकेडमीज में। तो बच्चों के पास जो स्किल्स है, अगर कहीं से उनको लगता है कि यहाँ इसकी कमज़ोरी है, तो उसको दुरुस्त करते हैं। मुझे लगता है कि वो चीज़ हम अभी लैक कर रहे हैं, कि किसी की अगर मैं बात करूँगा, उन्हें इन चीज़ों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। तो वरना टैलेंट की कोई कमी नहीं। हाँ, थोड़ा बहुत हम स्टेमिना, अगर मैं स्टेमिना की बात करूँगा, थोड़ा बहुत स्टेमिना हम लैक कर रहे हैं। उसके पीछे हमारा जो खाने पीने का जो तरीका है, तो वो सही नहीं रहता, क्योंकि क्रिकेट अगर आपको वाकई एक टॉप लेवल का क्रिकेट खिलाड़ी बनना है, तो आपको फूड चार्ट जो है आपका, वो आपको मेंटेन करना पड़ेगा। तो तभी आपका स्टेमिना दुरुस्त रहेगा, तभी आपकी फिटनेस रहेगी। बस यही मेरा मानना है कि जो कमियां है यहाँ पर, वो कोचिंग कैंप्स नहीं है, एकेडमीज नहीं है। तो अगर यहाँ भी वो सुविधाएँ होती, वो फैसिलिटी होती, मुझे लगता है कश्मीर में टैलेंट की कोई कमी नहीं। जी सर। सर आपने जो ये खुद ही बताया था सर, यहाँ पे कई सारे पुअर बच्चे भी हैं, जो आजकल किराया बहुत ज़्यादा महंगे, खाने पीने की चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगे, कुछ गरीब बाप है जो मजदूर खाली है, जिनको मैंने अपने एनालिसिस में भी कई बार उठाया था सर। लेकिन क्या अगर कहेंगे कि क्या सारे ऐसे आपकी तरफ जो स्पोर्ट्स एनालिस्ट है, बड़े बड़े दिलचस्प सीनियर सिटीजन, क्या कश्मीर में भी सर कश्मीर प्रीमियर लीग होना चाहिए? कश्मीर वैली का, अगर जम्मू कश्मीर प्रीमियर लीग नहीं है, कश्मीर वैली का जितने ये 14 डिस्ट्रिक्ट्स है, इनके हर एक टीम, जैसे हमारे बड़े खिलाड़ी भी है, परवेज साहब, मंजूर साहब है, हाँ, मैं आबिद आपको नबी है, वो भी इनके साथ शेयर हो जाए इन बच्चों को और अप्रिसिएशन मिले। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने, ये मेरा मानना है। जी सर। लीग जब आप खेलते हैं, अगर उसमें दो यंगस्टर्स को धकेल दिया जाता है,
تو پرویز رسول کے ساتھ تھے، یا بڑے بڑے رانجی لیول کے، اگر میں اشتیاق رسول کی بات کروں گا، عاقب میر کی بات کروں گا، آصف رسول کی بات کروں گا، ان کے ساتھ انہیں ڈاؤگ آؤٹ شیئر کرنے کا موقع ملتا، ان سے سیکھ لیتے کیسے بیٹنگ کی جاتی ہے، کیسے بولنگ کی جاتی ہے، کیسے رننگ بٹوین دا وکٹس فیلڈ میں، یا خالی اگر میں کہوں ڈگ آؤٹ وہ شیئر کرتے بڑے بڑے کھلاڑیوں کے، تو ان کی کمزوریوں کو بانپ دیتے، انہیں نصیحت کرتے کہ یہاں آپ کی کمی ہے، اس کو کیسے درست کرنا ہے۔ میرا آپ کا جو کوشچن ہے میں سمجھ گیا۔ انٹر ڈسٹرکٹ کے طور پر اگر ہم تمام ڈسٹرکوں کے ایک لیگ بنائے، اس میں ینگسٹر کو دکال دے تو وہ سیکھیں گے بڑے کھلاڑی۔ آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا۔ میرا ماننا ہے ہر لیگ میں اگر زیادہ نہیں تو 2 کھلاڑیوں کو جو انڈر-19 کے ہوں ان کو شامل کیا جانا چاہیے لیگ میں، تاکہ وہ سیکھ لے بڑے۔ اچھا سر، اور ایک میرا سوال ہے، جو یہ اپنے ہر کوئی ماں باپ چاہتا ہے کہ میرا بچہ ہر فیلڈ میں آگے جائے، وہ برا، لیکن بدقسمتی سے آج ہر آئے دن سننے کو ملتا ہے کہ اس کے بچے نے یہ کیا، وہاں پہ قتل ہوا، وہاں پہ یہ بچہ اس میں ملوث ہے۔ یہ بچے ڈپریشن کے میرے خیال سے لگتا ہے کہ شکار ہوتے ہیں۔ اگر ان بچوں کو اپریسیشن ملے اور کھیلنے کے لیے کہیں پہ یہاں پہ اتنا زیادہ جگہ میسر نہیں ہے، گراؤنڈز کی فیسلٹیز نہیں ہے، کہیں پہ اگر گراؤنڈ ہو وہ کھیلنے کے قابل نہیں ہے، یا اس میں اتنا زیادہ جگہ نہیں جہاں پہ یہ پریکٹس کرتے اور انگیج رہتے۔ سر وہ ایک یہ کوشچن ہے۔ دوسرا میرا یہ ہے کہ آپ کے لیے، یوتھ کے لیے کیا میسیج رہے گی سر آپ کی، کہ آپ کے ایک فیملی ہولڈر بھی ہو، آپ نے سر سارے بچوں کو آپ نے اپنی لائف میں اور ایک گورنمنٹ جاب میں بھی بڑے عہدے سے سروس دی ہے، آپ نے بڑے قریب سے ہر ایک انسان کو مانیٹر کیا، اور وہ ان دونوں سوالوں کا۔ دیکھیے، پہلے سوال آپ نے کیا، مجھے بہت شرم آتی ہے، کبھی ہم سنتے تھے کہ بہار میں، یو پی میں ایسا واقعہ ہوا ہے، لیکن تب مجھے لگتا تھا شاید یہ میں خواب دیکھ رہا ہوں، لیکن آج کل دیکھ رہے ہیں ہم کشمیر میں کتنے زیادہ کرائمز ہو رہے ہیں۔ بچہ ماں پر اٹیک کرتا ہے، بہت سے ایسے کیسز ہیں، بچے نے ماں کو مار ڈالا، بچے نے باپ کو مار ڈالا، تو بھائی نے بھائی کو مار ڈالا، دوست نے دوست کو مار ڈالا۔ مجھے لگتا ہے کشمیر، جو مجھے لگتا ہے دنیا کی، اگر میں ساری دنیا کی بات کروں گا، مجھے لگتا تھا کشمیر کا جو تہذیب تھا، جو مہذب لوگ یہاں پر تھے، جو اچھے بچے یہاں ہوا کرتے تھے، مجھے لگتا ہے اب کشمیر بھی، اب ہم کرائم کی اور جا رہے ہیں۔ تو میرا یہ ماننا ہے ان لوگوں کے لیے کہ ایک کاؤنسلنگ ہونی چاہیے ولیج لیول، پہلے ولیج لیول پر، اس کے بعد اگر میں کہوں گا اگر میں ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی بات کروں گا، وہاں ایک کاؤنسلنگ ہونی چاہیے بچوں کے لیے۔ اس کے بعد جب وہ کالج جاتے ہیں، کالج سے بھی ایک کاؤنسلنگ سیشن ہونا چاہیے، بچوں کو سمجھا دے کہ دیکھیے یہ کام جو آپ کر رہے ہیں اچھا نہیں ہے، اب سپورٹس کی اور آئیے۔ اگر آپ تھوڑا سا فرسٹریٹڈ آپ لگتے ہیں تو آپ سپورٹس کی اور آ جائے، ناٹ نیسسری اونلی کرکٹ، بہت سے اور بھی گیمز ہیں ان کی طرح ہو جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میرا ماننا ہے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو پہلی گود اس کی پہلی گود وہ ماں کی گود ہوتی ہے اس کے لیے، وہی اس کا استاد ہوتا ہے، وہیں سے شروع ہوتا۔ تو ماں باپ کا ایک، مجھے لگتا ہے ایک سایہ رہنا چاہیے، اور نظر رکھنی چاہیے اپنے بچے کی۔ میرا بچہ کالج جاتا ہے تو کالج کے بعد وہ دیر سے گھر پہنچتا ہے، یا اسکول جاتا ہے، اسکول کے بعد جاتا کہاں ہے، یا شام نماز یا مغرب کی نماز کے بعد وہ نماز کی طرح انہیں راغب کریں اچھے کام، دینی کام کی طرف بندے۔ تو مجھے لگتا ہے دینی کاموں کے ساتھ ساتھ اگر سپورٹس کی اور بھی رکھیں گے تو مجھے لگتا ہے یہ کرائم نہیں ہو جائیں گے۔ دوسرا بات، یہی سر آپ کی میسیج یوتھ کے لیے ہے کہ دیکھیے یوتھ کے لیے میری میسیج ہے، آپ پڑھائی کرو، سپورٹس کھیلو، اس کے لیے ایک ٹائم ٹیبل ہو، پڑھائی کے ساتھ کوئی کمپرومائز مت کرو، جب آپ کو ٹائم ملے تو پڑھا کرو، اسکول جایا کرو، اس کے بعد آپ کو 4 بجے یا صبح سویرے اٹھا کرو، مغرب فجر کی نماز کے بعد تھوڑا سا واک کرو، اس کے بعد تھوڑی سی پریکٹس، پھر بریک فاسٹ کرو، اس کے بعد اسکول کے لیے تیاری کرو۔ تو میرا ماننا ہے دونوں چیزیں اہم ہے، ساؤنڈ باڈی یعنی ساؤنڈ مائنڈ۔ تو اگر میں یہ کہوں گا کہ کھیلنے سے ایک انسان چست تندرست رہتا ہے تو اس کا دماغ بھی صحیح چلتا ہے۔ تو میرا ماننا ہے اگر آپ کو ہیلدی رہنا ہے تو آپ کو سپورٹس کی اور آنا چاہیے۔ ہاں، آج کل میں دیکھ رہا ہوں یوتھ سروس سپورٹس کی اگر میں بات کروں گا، دے آر ڈوئنگ ونڈرس۔ آج کل وہ آتے ہیں، ان کے ابھی سینئرس کے ٹورنامنٹ کل ہی اس کا فائنل بجواڑا میں تھا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک اچھی کوشش ہے، اگر ہم بچوں کو سپورٹس کی اور لائیں گے تو یقینی طور پر وہ ڈرگ ایڈکشن سے باہر آئیں گے۔ جی سر، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، اور آپ کی یہ میسیج یواؤں تک پہنچائیں گے، سارے کشمیر میں جو آؤٹ آف اسٹیٹ بھی سن رہے ہیں ان تک یہ پہنچائیں گے۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کا ہمارے شکریہ، آپ میرے گھر آئے تو میری خوش قسمتی ہے کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا۔ میں اللہ سے دعا کروں گا آپ کا یہ پیج، کیا نام ہے آپ کے، میر عارف کا پیج جو آپ چل رہا ہے، کبھی کبھی آپ آئیے میرے ساتھ بات چیت کر دیں، کرکٹ کو ہٹ کر بھی اگر آپ کے پاس کوئی ایسا موضوع ہے
جو سماج سدھار موضوع ہے، تو اس پر ہم کسی بھی وقت میں بات کرنے کے لیے آپ کے ساتھ تیار ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آپ کے ساتھ بات کروں. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی جی، یہ تھے ہمارے ساتھ مسٹر لال محمد صاحب، جو ویلی کے مشہور سپورٹس انالسٹ ہے. ان کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ انہیں صحیح سلامت رکھے. جس طرح یہ اپنے کام انجام دیتے ہیں اور یواؤں کو انسپریشن ہے ہمارے سامنے، اللہ تعالیٰ انہیں صحیح سلامت رکھے. اور جیسا کہ آپ سب نے سنا، ان سے ہم نے کئی ساری باتیں کی، اور انہوں نے بچوں کے لیے ایک انسپریشن بتایا کہ ان کے پیرنٹس پہلی انسپریشن، انہیں ماں باپ کے ساتھ صحیح حسن سلوک کرنا چاہیے، اور انہیں اپنا توازن دینا چاہیے، فٹنس رکھنا چاہیے. چلے آپ دیجیے اپنے میزبان کو اجازت. اللہ حافظ، پھر ملیں گے.